बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम कैसर है। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ये वीडियो जो आपके सामने आज आ रही है, इसकी तहकीक में और इसको लिखने में मुझे तकरीबन 2 हफ्ते लगे, क्योंकि मैंने टुकड़े जोड़ करके इसको बनाया है। मैंने बहुत रिसर्च को इकट्ठा किया है, बहुत सारी जगह से मुझे बहुत कुछ लेना पड़ा, तब ये जाके कंप्लीट हुई है। और आज मैं बस दरख्वास्त खाली ये करूँगा कि अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उस पसंद की तरफ से आप उसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। ये आपकी पसंद का इजहार होगा, आप शेयर ज़रूर कीजिएगा। और जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हुए वो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आने वाले 6 महीने बहुत ख़ास हैं और बहुत कुछ मैं देना चाहता हूँ जो इस वीडियो से आपको समझ में आ जाएगा। आप लोगों ने कल देखा होगा मुआहिदा बिटवीन इसराइल, बहरीन एंड यूएई। जो लोग भी हम बात जो कर रहे थे कि बहरीन की अपनी कोई ज़ाती औकात तो है नहीं, और जो यूएई है उसका भी अपना कोई इतना मामला नहीं है, ये सब के सब बेस करते हैं सऊदी अरेबिया पे। अगर सऊदी अरब कहेगा, चूँकि अभी तकरीबन 10 दिन पहले जब बहरीन गए थे कुशनर, तो उन्होंने कहा था कि आप सऊदी अरब से पूछ लें, वो हाँ करेंगे तो हम कबूल कर लेंगे। ये मेरी वीडियो मौजूद है। तो इसका मतलब ये हुआ कि उन्होंने हाँ कर दी होगी, तभी बहरीन ने उसको एग्री किया, और ये तकरीब से पहले एग्री किया। और इसके बाद जो ट्रंप ने खिताब किया कल वाइट हाउस में, उन्होंने कहा कि जी 5-6 मुल्क और क्यू में हैं जो शामिल होना चाहते हैं हमारे साथ, यानी कि इसराइल के साथ। अब जब हम अखबारात और टीवी देखते हैं इसराइल का, तो वहाँ पर जो उनके अपने लोकल टीवी हैं जो न्यूज़ वो देते हैं, जिसकी ट्रांसलेशन वो लोग दे रहे होते हैं इंग्लिश में, वहाँ पर वो अरब के हवाले से जो उन्होंने 3-4 बातें की, मैं आपसे पहले वो शेयर कर लूँ। एक, उन्होंने कहा कि जी हमें बड़ा फ़ायदा होगा इन दोस्तियों से, नंबर 1। एक, उन्होंने कहा कि जी पैसा बहुत है इनके पास, ये अल्फाज उन्होंने क्लियर कट कहे हैं, पैसा बहुत है। और फिर उन्होंने कहा कि असला बेचने के लिए अच्छी मंडियाँ हैं, असला खूब बिकेगा हमारा। कॉन्ट्रैक्ट पहली बात ही असले की हो रही है, तो असला तो खूब बिकेगा, और क्यों ना बेचे हम, अगर हम बेच सकते हैं, उनकी नीड है तो हम कर सकते हैं। उसके बाद ही उन्होंने कहा कि कुछ जंगें होंगी, अरब ममालिक की कुछ जंगें होंगी। अब वो किससे होंगी और क्यों होंगी ये जिक्र है ही नहीं वहां पर, इसलिए आपको दे नहीं सकता। अब मैं आपको अमेरिका के हवाले से 2-3 चीज़ें जो मैंने रिसर्च की। इसराइली जो रबी होते हैं वहाँ पर उनकी बड़ी वैल्यू है, वो समझ लीजिए कि वो ब्रिज हैं। मैं अगर जहाँ तक मेरी मालूमात है, हो सकता है मैं गलत हूँ, लेकिन वो ब्रिज हैं बिटवीन जो इसराइली इस्टेब्लिशमेंट है असली वाली एंड इल्यूमिनाटीज़ जो हैं, जो ग्रुप हैं, उन तमाम दरमियान में जो चीज़ निकल के आती है मेरे लिए, वो रबी होते हैं। यानी कि देखें, जो इसराइल है वो एक मजहबी मुल्क है, और वो मज़हब पे बेस करता है, मज़हब की बात करता है और अपने हिसाब से चलता है। यानी कि पूरा जो तुरात ज़बूर है वो खोल के बैठे होते हैं और सारी कैलकुलेशन कर रहे होते हैं। कुरान शरीफ भी खुला हुआ होता है और बाइबल भी खुली होती है। तमाम चीज़ें वहाँ पर हो रही होती हैं कि कौन सा मज़हब क्या कह रहा है, हम क्या कह रहे हैं, और फिर किस तरीके से उसको संभालना है, बिलीव्स क्या हैं सबके। अमेरिका के बारे में जब मैंने पढ़ा वहाँ पर, तो लिखा था कि अमेरिका जो है वो, यानी कि इसराइल का जो वर्जन है, इसराइल जो बोल रहा है, मैं वो अल्फाज अदा कर रहा हूँ। रबी बोलते हैं कि जो अमेरिका है वो दुनिया भर के लिए सुपर पावर है, और उसकी एक मतलब पावर है जी, लोग मानते हैं सुपर पावर है। ये है दुनिया भर में उसकी शक्ल, सुपर पावर की शक्ल है उसकी। हमारे लिए अगर आप मतलब इसराइल कहता है, अगर आप हमसे पूछेंगे तो हमारे लिए वो दलाल से ज़्यादा नहीं है। ये अल्फाज वहाँ लिखे हुए हैं। वो कहते हैं हमारे लिए दलाली करता है, और वो दलाली के अल्फाज के अंदर आगे वो कहता है कि आप देख लीजिए कि बहरीन को, यूएई को, और उसके बाद जो है 5-6 मुल्क और जो हैं, वो बालों से पकड़ के हमारे सामने डालेगा। उसका काम है, यानी कि उसका कोई काम है ही नहीं, उसका काम सिर्फ ये है कि वो हमारी खिदमत के लिए ही बना है। और ये जो है आप पूरी हिस्ट्री जब पीछे निकालते हैं तो समझ में आती है। फिर वो फिक्रमंद हो जाते हैं, जब आगे मैं पढ़ता हूं फिर वो फिक्रमंद हो जाते हैं। वो कहते हैं ये साल हमारा है, यानी कि जो 2020 है, 2020 तक समझ लीजिए कि सेंचुरीज की बात हो रही है। अब आप 2020 देख लीजिए, 1920 देख लीजिए, 1820, 1720, 1620, इसी तरीके से 1420, 1220। ये जो 100 साल होते हैं ना, ये सेम होते हैं। इसके अंदर आपको ज़्यादा वो नज़र नहीं आएगा, वाक़यात नज़र नहीं आएंगे। लेकिन आने वाले जो 2021 से शुरू होगा, मामलात बदल जाते हैं। अब वो मामलात बदलते भी ऐसे हैं कि बिल्कुल ही बदल जाते हैं। यानी कि अगर मैं कहूँ
کہ 2020 یعنی کہ اگر آپ سن 1920 کی بات کریں تو سن 1920 کے اندر یہ جو آپ میں نام سنتے ہیں، آپ پاکستان کہتے ہیں یا آپ کتنے نام، بنگلہ دیش بولتے ہیں، سری لنکا بولتے ہیں، آپ سینٹرل ایشیا کے نام سارے لے لیجئے، آپ کچھ بھی دیکھ لیجئے، یہ تو ممالک تھے ہی نہیں سن 1920 تک. سن 1920 کے بعد آئے ہیں، یعنی کہ وہ اس سن 1920 تک یہ ملک نہیں تھے، اس کے بعد آئے. اس طریقے سے بہت کچھ جس کی تفصیل ہم بات کر سکتے ہیں، مگر چھوڑ دیجئے. مگر 2020 1920 1820 کے بعد دنیا چینج ہوئی ہے. یہ جو وبا آج جو ہم نے فیس کی، الحمدللہ پاکستان میں ختم ہو گئی ہے، دنیا بھر سے بھی ختم ہو جائے گی، ایک ویکسین آپ کو دینی ہے. تو یہ ایسی وبائیں آتی رہی ہیں. مطلب اگر آپ 1820 کے پاس ہی دیکھ لیں گے تو یورپ تقریباً کروڑوں لوگ ہم مر گئے تھے اور دنیا ختم ہونے کی باتیں ہو رہی تھیں. ایسے کوئی بیٹھا ہوا ہوگا بتا رہا ہوگا دنیا ختم ہو رہی ہے، سب ختم ہو گیا ہے، دوبارہ سے کچھ ٹھیک نہیں ہو سکتا، لیکن دنیا نے پھر دوبارہ سے کھڑی ہو گئی ہے. اب وہ ربی کہتے ہیں 2020 کے حوالے سے کہ 2020 ہمارا ہے اور 2020 تک تو ہمارا معاملہ سب صحیح چلے گا. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ 2021 ہمارا نہیں ہے اور اس میں ہم کو ٹھیک ٹھاک کٹ پڑے گی. کیسے پڑ سکتی ہے کٹ؟ یہ تو مجھے پتا نہیں ہے، اس پر تو ہمیں ریسرچ کرنی پڑے گی یا ہمیں ساتھ رہنا پڑے گا، ہمیں اس کے اوپر اور آگے جانا پڑے گا، ہم اس کو چیک کرتے رہیں گے. مگر کٹ پڑتی ہے آج کل جنگ ہونے سے. تو اسرائیل سے جنگ کون کرے گا؟ اگر کوئی خطرہ عربوں سے تھا وہ تو اس کو ختم کیا جا رہا ہے. اگر 6-8 ملک اور مان جاتے ہیں تو جن سے بھی کچھ ہو سکتا ہے وہ تو آپ کے ساتھ راضی ہونے لگے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ سعودی عرب بھی ہو جائے گا اور یہ جو 5-6 ممالک جن کا نام سمجھ تو آتا ہے مگر وہ نام ابھی آ جائیں گے. اور بحرین UAE ہو چکا ہے، تو کون لڑے گا آپ سے؟ اس کے بعد جب میں نے کل کے اخبارات کا مطالعہ کیا، اسرائیل کے آرٹز ہیں یا جو بھی اسرائیل نیوز ہیں، جتنے بھی اخبار ہیں، اس میں انہوں نے ایک عجیب و غریب نام لگا کے لگ دیا کہ جی نیکسٹ ملک کون سا ہوگا. اب میرے دماغ میں قطر چل رہا ہے، میرے دماغ میں عمان چل رہا ہے، میں کوئی اور ہی سوچ رہا ہوں. وہاں پہ نام لکھا ہوا جی پاکستان کا. نیکسٹ ول بھی پاکستان، نیکسٹ شوڈ بھی پاکستان، اور کیوں نہ ہو. پاکستان کی عوام خطرے میں آ جائے گی، پاکستان کی سالمیت خطرے میں آ جائے گی، پاکستان مشکل میں آ جائے گا، پاکستان غلط کر رہا ہے اپنے ساتھ and so on. بہت بڑا سٹیٹمنٹ دے دیا کہ آپ پاکستان کی بات کر رہے ہیں. نیکسٹ مطلب بحرین کے بعد UAE کے بعد پاکستان. کیا وہ تمام چیزیں پوری ہو جائیں گی جو پاکستان نے کہی ہیں؟ پاکستان کا سٹینڈ ہے یہ تو مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے پاکستان کا نام کیوں لیا، مگر نام لیا. یس، یہ اخبارات کا حصہ ہے. امریکہ کے حوالے سے وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ نومبر میں ٹرمپ پھر بھی ہار جائے گا. یہ ان کے ربیز ہے، وہ کہتے ہیں ٹرمپ پھر بھی ہار جائے گا. اتنی خدمت کرنے کے بعد، اتنا پیمپر کرنے کے بعد، اتنا تمام چیزیں یعنی کہ اپنے کام چھوڑ کر کے، امریکہ کے اندرونی حالات کو چھوڑ کر کے، اسرائیل کی خدمت میں لگنے کے باوجود وہ کہتے ہیں کہ جی یہ بہرحال ہار جائے گا اور مانے گا نہیں. اور اس بلڈ شیڈ کے نتیجے میں جو امریکہ ہے وہ اتنا کمزور ہو جائے گا کہ ایک طرف سے امریکہ بیٹھ رہا ہوگا، ختم ہو رہا ہوگا، کم ہو رہا ہوگا، کمزور ہو رہا ہوگا، اور ایک طرف سے جو ہے چین جو ہے وہ اوپر آنا شروع کر دے گا. اس کے بعد یہ خود ہی بولتے ہیں اپنے بارے میں کہ مارچ سے ہمارے ستارے گردش میں ہوں گے. مارچ کے بعد ہمارا جو ایک دن ہے وہ اتنا بھاری ہوگا کہ جو سمجھ لیجئے ایک دن ہمارے لیے 100 سال کے برابر ہو جائے گا. اتنا بھاری دن ہمارے لیے ہوگا اسرائیل کا. آج جب میں یہ بات کر رہا ہوں، آج جب میں سن رہا ہوں تو مجھے خود یقین نہیں آ رہا کہ میں کیا بول رہا ہوں. کہ مارچ کے بعد آج جو اسرائیل ہے جو دندناتے پھر رہے ہیں نا دنیا بھر میں، کوئی اور کام تو دنیا میں ہو ہی نہیں رہا، سب چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. ایک کشنر ہے، ایک ٹرمپ ہے، ایک اسرائیلی وزیر اعظم ہے، یہی جا رہے ہیں آ رہے ہیں بحرین، دبئی، عمان، سعودیہ اور وائٹ ہاؤس معاہدے. ہمارا کام تو کوئی ہو ہی نہیں رہا، ہم تو بیٹھے ہوئے چپ کر کے. تو اس ٹائم بڑا عجیب لگتا ہے یہ سن کے، لیکن کر لیتے ہیں. مارچ کو بھی دیکھ لیتے ہیں کیونکہ اب اتنا دور تو نہیں ہے. اور میں بلیو صرف ایک وجہ سے کر رہا ہوں، یہ جو تمام ریسرچ ہے اس کی بلیف مجھے صرف یہ ہے کہ 2020 کے بعد بھی دنیا نے چینج ہونا تو ہے. یہ بات تو فیکٹ ہے کیونکہ سن 1920 کے بعد، 1820 کے بعد، 1720 کے بعد جو کچھ ہوا، جو واقعات جو ہسٹری کے طالب علم ہیں وہ پڑھ لیں، تو 2020 کے بعد مجھے کوئی شک نہیں ہے کیونکہ یہ پہلے بھی ہو چکا ہے، پہلی بار تو نہیں ہو رہا. اس میں بہت کچھ ہوگا. اور جو وہ ہے اسرائیل، وہ جب اپنے
بربادی تباہی کی بات کرتا ہے مارچ کے اندر، مارچ سے کہنا شروع ہو جائے گا ہمارا وہ برے دن شروع ہو جائیں گے، تو وہاں پر وہ یہ بھی ساتھ میں کہتا ہے کہ ہم ایک بار بڑی ٹھیک ٹھاک مار کھائیں گے، ایک بار ہم کو ٹھیک ٹھاک پڑنے والی ہے ہم پہ، پتہ نہیں ہم اب پتہ نہیں وہ جنگ کے حوالے سے کہہ رہے ہیں، کس حوالے سے کہہ رہے ہیں مجھے نہیں پتا، لیکن انہوں نے کہا کہ جی ہوگی ہمارے ساتھ بہت بری، اور اس کے بعد جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس کے بعد جو ہم نے اٹھنا ہے نا، تو ہم نے اپنے جو ہمارا جو بادشاہ بنے گا، جو تھرڈ ٹیمپل میں بیٹھے گا، پھر وہ حکمرانی کرے گا دنیا بھر میں، یہ اس کے اس تباہی و بربادی کے بعد کے فیز کے بعد ہوگا، ابھی نہیں ہوگا، مطلب جو ہم لوگ سوچ رہے تھے کہ اب جو یہ چیزیں جڑ رہی ہیں تو ایک مہینے بعد تھرڈ ٹیمپل بن جائے گا اور وہ بادشاہ بیٹھ جائے گا اور حکومت شروع ہو جائے گی، وہ کہہ رہے ہیں ایسا نہیں ہوگا۔ اور جہاں تک بات پاکستان کی ہے کہ وہ پاکستان قبول کر لے گا، تو ہماری کنڈیشنز تو بڑی صاف ستھری ہیں، بڑی کلیئر کٹ ہیں، ہم کیسے مان جائیں گے اور نیکسٹ ملک ہم کیسے بنیں گے، اس کے لیے آپ میرے ساتھ رہیے انشاءاللہ۔ میری شدید اور گہری نظر ہے اس پورے سسٹم کے اوپر، پورے معاملات کے اوپر، جہاں بھی مجھے ایک بات بھی نکل کے سامنے آئے گی میں آپ لوگوں کے سامنے ٹیبل پہ انشاءاللہ رکھ دوں گا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے، ریسرچ پسند آئی ہے اور آنے والی ویڈیوز اس حوالے سے آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر آپ شیئر کریں گے، لائک کریں گے، چینل کو سبسکرائب کریں گے۔ اگلی ویڈیو میں ملیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔